अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। उम्मीद है कि आप लोग ठीक हैं, खैरियत से हैं। अच्छा जी, आज जो ताज़ा खबरें हैं ना, ज़रा उन पे पहले बात कर लेते हैं। एक तो जो इमरान खान साहब का तोशाखाना केस है, वो इस्लामाबाद में दीगर केसेस के सिलसिले में वो उसकी पेशी है। इमरान खान आज अदालतों में पेश होगा, क्योंकि अदालतों ने मोहलत दे रखी है। अगर पेश ना हुआ तो वो वारंट निकालेंगे। ये इमरान खान इससे अब नहीं भाग सकते। अच्छा, इमरान खान की आज की पेशी से कबल अमरीकी टीवी में इंटरव्यू में ये कह चुके हैं कि आज मेरी गिरफ्तारी के 80% इम्कानात हैं। साथ ही मसूफ अपने लोगों को हदायत भी जारी कर चुके हैं। इससे पहले जब गए थे तो कुछ और हदायत जारी करके गए थे, और अभी जो उन्होंने हदायत गिरफ्तारी की है वो ये कि मेरी गिरफ्तार के बाद बाहर मत निकलना, घरों में रहना और दंगे फसाद न करना। काश इमरान खान को ये बात पाकिस्तान में आग लगाने से पहले याद आ जाती। देखा जाए तो इमरान खान साहब का जो सॉफ्टवेयर है ना, वो काफी हद तक तो अपडेट हो चुका है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि जो आग इमरान खान साहब ने लगाई है ना, उस आग को हम लोग मतलब भूल जाएं और इमरान खान को माफी मिल जाए। इसकी सजा तो इमरान खान को जरूर मिलनी चाहिए, बल्कि हर उस बंदे को सजा मिलनी चाहिए जिसने ये जुर्म किया है। ये नॉर्मल जुर्म नहीं है। मैं इस पे जाके थोड़ी सी आगे बात करूंगा। अच्छा, केसेस की खत्मी शक्ल जो है वो तैयार है। तब तक तब तक फर्द जुर्म आयद करने के लिए गिरफ्तार करेंगे और ट्रायल का जाहिर है इमरान खान साहब का जो बकायदा है वो आगाज हो जाएगा। दोस्तों, हमारे ना फौज ने जो सब्र और तहम्मुल किया है ना, हमारे गांव के नॉर्मल आम देहाती भी नहीं करते। वो आपके घर की कोई चार दीवारी फलांगे ना, तो अंदर से वो ये नहीं देखते कि चार चार दीवारी फलांगने वाला वाकफकार है, दोस्त है, दुश्मन है। वो अंदर से सीधे फायर मारते हैं। ये नहीं देखते कि किसने किया है, वो अंदर से सीधे फायर मारते हैं। मैं ये आपको देहातों की बात बता रहा हूँ। लेकिन यहाँ पे हमारी आर्मी ने जिस तरह इन लोगों को मतलब बर्दाश्त किया है, मेरे ख्याल में ये भी एक आर्मी ने अपनी ट्रेनिंग के बिल्कुल अगेंस्ट किया है। अपने शहरी थे ना, अपने शहरियों ने वो रोल अदा किया है जो दहशत गर्दी वाले करते हैं। अपने शहरियों ने वो रोल अदा किया है जो अक्सर, चाहे वो पेशावर वाले स्कूल पर हमला हो, वो दहशत गर्दों वाला रोल अदा किया है इन लोगों ने। या फिर कराची में खड़े जहाज को आग लगा दी जाती थी, या फिर इसके अलावा कोई और मतलब कोई ऐसा वाकया जिसमें दहशत गर्दों ने पाकिस्तान की सरजमीन पर हमला किया। ये किया था अपने लोगों ने, दहशत गर्दों का रोल अदा किया था। लेकिन हमारी आर्मी ने जो सब्र और तहम्मुल किया, इसकी मिसाल नहीं मिलती। और मैं इस पे हैरान भी हूँ कि ऐसे कैसे हो सकता है। आर्मी की तो ये ट्रेनिंग नहीं है, इतना सब्र कैसे ले आई उस दिन पाकिस्तान की आर्मी। अच्छा जी, इस वक्त मेरे ख्याल में इमरान खान का जेल से बाहर रहना ही इसकी सजा है। वो अपनी आंखों से देख सके कि पार्टी कैसे टूट रही है। जो लोग इधर उधर से इकट्ठे करके लाए थे, वो कैसे वापस किए जा रहे हैं। इमरान खान अभी गिरफ्तार हो गया है और हमदर्दियां इकट्ठी करने की कोशिश करेगा। इमरान खान अपनी पेशी से कबल एक और बड़ा दावा किया है कि 9 मई को 25 लोगों को सीधी गोलियां मारी गई थी। और ये रियासत, फौज और पुलिस पर मेरे ख्याल में एक बहुत बड़ा इल्जाम है कि 25 मई को जिस दिन इमरान खान के लोग आग लगा रहे थे, चाहे वो अस्करी टावर में हो, चाहे वो जिन्ना हाउस में हो, चाहे वो दूसरे शहदा की जो बेहिरमती की गई है उनकी यादगारों की, वहां पर सब्र और इंतहा का सब्र। और इमरान खान ये कह रहे हैं कि 25 लोगों को सीधी गोलियां मार के मार दिया गया। ये इल्जाम वो रियासत, फौज और पुलिस तीनों पर लगा रहे हैं। मेरे ख्याल में इससे पहले कहीं कोई ऐसी चीज रिपोर्ट नहीं हुई, और इमरान खान ने आज ये इल्जाम लगाया है। मेरे ख्याल में रियासत को ये चाहिए कि वो इमरान खान के से इस बात का सबूत मांगे कि वो कौन से 25 लोग हैं जिनको किसी ने भी फायर मारकर हिलाक किया है, शहीद किया है। और अगर इमरान खान ये सबूत ना दे सके तो मेरे ख्याल में इमरान खान की जो तबीयत है ना, वो जरूर साफ करनी चाहिए, वरना इमरान खान आए दिन कोई ना कोई ऐसा आप पर इल्जाम लगाता रहेगा। इमरान खान की पेशी से कबल आर्मी चीफ ने वाज़ेह पैगाम दिया है। सन है 9 मई के एक किरदार को भी नहीं छोड़ा जाएगा, सब सजा पाएंगे। उन्होंने शहदा के खानदानों से मुलाकातें की हैं। इसमें जो बयान जारी हुआ है वो मेरे ख्याल में बार बार आर्मी चीफ ने यह बयान दोहराया है कि 9 मई को फौजी तनसीबात पर हमले करने वाले
شہداء کی یادگاروں کو تباہ کرنے والوں کو حساب ضرور ہوگا اور ان کو حساب دینا پڑے گا۔ یہ بہت اہم ہے کہ آرمی چیف ہر کور کا دورہ کر رہا ہے، ایک ہی پیغام دیا جا رہا ہے کہ 9 مئی کے کردار سزا پائیں گے، معافی نہیں ملے گی۔ ہر جگہ پہ یہ بات ریپیٹ کر جا رہی ہے اور میرے خیال میں ٹھیک ہے، یہ اگر معافی دے دیں گے تو میرے خیال میں یہ اپنے ساتھ بڑی زیادتی کریں گے، کیونکہ آنے والے وقت میں کوئی اور عمران خان سامنے آ گیا اور کوئی اور ایسے بیوقوف لوگوں کو اکٹھے کر کے اور کچھ ٹرین لوگوں کو اکٹھے کر کے جا کے کسی بھی جگہ پہ کوئی بھی نقصان کر دے گا تو کہا یہ جائے گا کیونکہ عمران خان کو سزا نہیں ملی تھی تو ہمیں سزا کیوں دے رہی ہے۔ لیکن یہاں پہ مثال بنایا جا رہا ہے، پوتی جو سابق چیف جسٹس چیف آف آرمی اسٹاف کی ہیں، ان کو مثال بنایا جا رہا ہے کہ اگر ہم ان کو نہیں چھوڑ سکتے یا ان کو نہیں چھوڑ رہے تو ہم کسی اور کو بھی نہیں چھوڑیں گے۔ تو میرے خیال میں اس پہ اللہ کرے ایسا ہو، ورنہ یہ کسی بھی طرح مناسب نہیں ہوگا۔ اچھا جی، اب ذرا عمران خان کی دیگر باتیں ڈسکس کر لیتے ہیں۔ برطانوی اخبار ٹیلی گراف نے انکشاف کیا ہے کہ عمران خان نے بطور وزیر اعظم جنرل عاصم منیر کو DGISI کے عہدے سے اس لیے ہٹایا تھا کیونکہ انہوں نے عمران خان کی بیوی کے کرپشن کے ثبوت عمران خان کو پیش کیے تھے۔ عمران خان نے اس کی مکمل تردید کرتے کو کہا کہ یہ سب جھوٹ ہے، لیکن عمران خان کے اپنے ساتھیوں نے بھانڈا پھوڑا ہے۔ فیصل واڈا جو اس وقت عمران خان کے بہت قریب تھے اور قریبی ترین ساتھیوں میں تھے، سینئر وزیر تھے، انہوں نے کہا کہ عمران خان نے بشرا بی بی کی کرپشن کے ثبوت دینے پر ہی انہیں ہٹایا تھا۔ میں اس بات کا گواہ ہوں، رات کو کرپشن دیے اور صبح ان کو ہٹا دیا گیا تھا۔ فیصل واڈا نے بتایا کہ جنرل عاصم کو ISI کے DG کے طور پر عمران خان نے آرڈر کیا، سینٹ کو مینج کرنے کے لیے کہا، عاصم منیر نے منع کر دیا۔ رات 11:15 پر نئے DGISI نے حلف لیا تھا۔ اس سے دیکھیں کہ کتنی جلدی میں ISI کو مطلب لانے کا فیصلہ کیا گیا۔ تو مطلب کہنے کا مطلب یہ ہے کہ رات کو ثبوت دکھائے، رات کو فارغ کیا اور اتنی تیزی سے نئے DGISI کا جو ہے وہ انتخاب کر لیا، کیونکہ وہ جب انہوں نے پہلے کہا ہوگا تو عمران خان صاحب نے اس وقت ذہن بنا لیا ہوگا اور عمران خان نے کہا ہوگا جی کہ آپ میری بیوی پہ الزام لگا رہے ہیں تو آپ ہمیں ثبوت دیں، تو پھر جو ہے وہ ثبوت لے کے آئے ہوں گے، انہوں نے کہا یار یہ تو بات ٹھیک کر رہا ہے، یہ تو بالکل ٹھیک ہے، ثبوت تو ہیں۔ تو پھر عمران خان کیونکہ آلریڈی یہ پہلے اپنے باس سے بات کر چکا ہوگا اور باس جو ہے ان کے اس وقت ڈیفینیٹ جو باجوہ صاحب ہیں وہ بھی چاہتے تھے کہ فیض صاحب تشریف لے آئیں، تو فیض صاحب آئیں اور یہ چیزیں ہوئی، بٹ اینی ہاؤ یہ وہ چیزیں تھی جو آج کل پھر ایک دفعہ ڈسکس ہو رہی ہیں۔ اچھا جی، ذرا قاضی فائز صاحب کی بات کر لیتے ہیں جو اس وقت بندیال کو بند گلی تک لے آئے ہیں۔ قاضی فائز صاحب نے کہ کمیشن کی کمال سنبھالتے ہی بندیال نے اپنے سہولت کاروں سے عمران خان سے کمیشن کو چیلنج کرا دیا ہے۔ خیر حکومت کو بھی اس وقت موڈ میں ہے کیونکہ اس کمیشن کو چیلنج نہیں کیا جا سکتا، حکومت کو ہر صورت میں آڈیو لیکس کی تحقیقات کروانی چاہیے۔ ٹھیک ہے جی، قاضی صاحب نے کل سماعت کا تحریری آرڈر جاری کر دیا۔ تحریری آرڈر میں بہت کچھ واضح ہو گیا ہے، آگے ہونے کیا جا رہا ہے یہ آنے والے دنوں میں ہم دیکھتے ہیں۔ تحریری آرڈر کے مطابق آڈیو میں شامل شخصیات کو سیکٹری کی جانب سے نوٹس جاری ہوں گے، نوٹس موصول کرنے والے کی تصاویر لی جائیں گی کہ کون گیٹ پہ آیا، کس نے نوٹس لیا اور کیا تعلق ہے اور کیا رشتہ داری ہے جس نے نوٹس وصول کیا، تاکہ کل بتایا جائے کہ وہ ملازم تھا، رشتہ دار تھا، کس نے نوٹس وصول کیا۔ نوٹس وصول کرانے کے لیے ایک سے زائد مرتبہ کی کوشش کی جائے گی۔ نوٹس کی عدم تعمیل پر متعلقہ شخص کے گھر پر نوٹس چسپاں کر دیا جائے گا، اور وہ جو چسپاں کیا جائے گا میرا خیال پھر وہ سوشل میڈیا پہ بھی نظر آئے گا۔ سوچے جب بندیال کے خاندان والے نوٹس وصول نہیں کریں گے تو ان کے گھر کے باہر نوٹس آویزاں کتنا دلچسپ ہوگا۔ مجھے وہ وقت یاد آ جائے گا جب قاضی فائزہ کے گھر کے باہر نوٹس یہیں چسپاں کرائے جاتے تھے۔ وقت کا پہیہ کتنی جلدی گھومتا ہے، یہ میرے خیال میں آج ہماری آنکھوں کے سامنے ہے۔ کل اسی جسٹس قاضی فائزہ کے گھر کے باہر یہ نوٹس لگائے جاتے تھے، ان کی فیملی کو بار بار تنگ کیا جاتا تھا، اور آج دیکھیں وہی جو نوٹس ہے نا، وہ بندیال صاحب جو اس وقت چیف جسٹس تھے اور ان کی ناک تلے سارا کچھ ہو رہا تھا اور وہ بڑی بڑی خوشی خوشی سے کر رہے تھے۔ وہ کہتے ہیں نا کہ وقت سدا ایک جیسا نہیں رہتا، سجن دشمن مرے تھے خوشی نہ کریے، سجنا میں ٹر جانا، تو وہ سجن جو ہے نا وہ ٹر گئے ہیں، اور اب جو ہے نا وہ بندیال صاحب جو ہے نا، ساسو ماتا جو ہے نا ان کو باہر سے کوئی بندہ بتائے گا
کہ خالہ جی تواڈے نام دا خط آیا عدالتوں رسیو کر لو، اپنا خیال رکھے، اجازت دیں، پھر بات ہوگی، خدا حافظ دوستو۔